अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या आप जानते हैं कि जब इस्लाम की दावत सिर्फ चंद लोगों तक नहीं बल्कि पूरी कुरैश और अरब के कबीलों तक पहुंची, तब कुरैश का रिएक्शन कैसा था? हम अभी भी इसी सिलसिले की वीडियो सीरीज ला रहे हैं और आज है पार्ट 5। दोस्तों, अगर आप नए हैं तो खुशामदीद, क्योंकि आज की कहानी सिर्फ तारीख नहीं, एक जिंदा हकीकत है जो हमारे ईमान को जगा देगी और सोचने पर मजबूर करेगी। मक्का का शहर अब भी वैसा ही था जैसे कई सालों से था। काबा उसके बीचों बीच, चारों तरफ पहाड़ों से घिरा और उसके आसपास कुरैश के कबीले हर्फ, बनी हाशिम, बनी उमैया, बनी मुखजुरुम सब अपने अपने रुतबे और ताकत के साथ बसे हुए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अभी तक सिर्फ अपनी अखलाक और सच्चाई के लिए मशहूर थे, अल-अमीन के नाम से, कुछ देर पहले तक खामोशी से लोगों को इस्लाम की दावत देते थे। ये दावत सिर्फ अपने करीबी दोस्त, घर वालों और चंद खास शख्सियत तक महदूद थी। इस दौर को तारीख में दावत सिर यानी छुपी हुई दावत के नाम से याद किया जाता है। मगर फिर वो लम्हा आया जिसने सीरत का रुख बदल दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही महसूस की, अल्लाह का पैगाम, वो अंज़िर अशीरतकल अक़रबीन, ए नबी, अपने करीबी रिश्तेदारों को खुले तौर पर डराओ। इसका मतलब था कि अब दावत को सिर्फ छुप कर नहीं बल्कि सबके सामने, अवाम के सामने, कुरैश के कबीलों के सामने पेश करना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा, ये काम ऐसे नहीं हो सकता कि हर शख्स के घर जाकर बताया जाए। मक्का की एक जगह थी, पहाड़ सफ़ा, जहां अगर कोई आवाज देता तो पूरा शहर उसे सुन सकता था। एक सुबह का वक्त, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ सफ़ा पर चढ़ गए। मक्का के लोगों में आवाज दी गई, या सुबाहा। ये शोर मचाने वाला लफ्ज था जिसे सुनकर लोग समझते थे कि कोई जरूरी, खतरनाक या अहम बात होने वाली है। लोगों ने काम छोड़ दिया। बुजुर्ग, जवान, सरदार, औरत, बच्चे सब सफा के सामने जमा हो गए। उस वक्त किसी को अंदाजा नहीं था कि आज इस पहाड़ पर कहीं मक्का की अजीम तारीख का सबसे मुहिम वक्त लिखा जा रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज गूंगी नहीं थी, वो साफ, पुरसकून और यकीन से भरी हुई थी। आपने कहा, अगर मैं तुम्हें बताऊं कि इस पहाड़ के पीछे से एक लश्कर आ रहा है और तुम पर हमला करेगा, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगे? सारे लोगों ने एक साथ जवाब दिया, हाँ, आप पर हमेशा यकीन है, आपने कभी झूठ नहीं बोला। फिर आपने फरमाया, फिर सुनो, मैं तुम्हें अल्लाह के अजाब से डराता हूं। अल्लाह की इबादत करो, शिर्क छोड़ दो। ये दुनिया फानी है और एक दिन तुम सबको उसके सामने खड़ा होना है। जब ये अल्फाज पूरे हुए तो कुछ पलों के लिए खामोशी छा गई, लेकिन फिर भीड़ में से एक शख्स ने भड़कती हुई आवाज में कहा, तब्बन लका या मोहम्मद, यानी तबाह हो तुम पर मोहम्मद, क्या तुमने हमें इसलिए जमा किया था? ये शख्स और कोई नहीं बल्कि अबू लहब था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा। ये सीरत का सबसे पहला खुला इनकार और दुश्मनी का जुमला था और उस वक्त लोग समझ गए कि कुछ तो बदलने वाला है। इसी के बराबर अल्लाह की तरफ से कुरान का वही नाजिल हुई, तब्बत यदा अबी लहब व तब, यानी अबू लहब के हाथ तबाह हो गए और वो खुद भी। ये पहली दफा था कि किसी शख्स का नाम लेकर कुरान ने उसकी नफरत का जवाब दिया। सफा पहाड़ पर जो वाक़या हुआ, अबू लहब का तब्बन लका कहना, कुरान का जवाब, सूरह लहब, ये सब मक्का के लोगों के लिए एक बड़ी सोच का सबब बना। लोग अब दो हिस्सों में तकसीम हो रहे थे। एक तरफ वो जो चुपचाप सोच रहे थे कि आखिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा क्या दावा किया कि अल्लाह ने भी जवाब दिया। दूसरी तरफ वो जो अबू लहब और अबू जहल के साथ खड़े थे कि इस दावत को यहीं रोकना होगा।
یہ وہی لمحہ تھا جہاں سے اسلام کی کھلی دعوت یعنی اوپن انویٹیشن کا سلسلہ شروع ہوا اور قریش کی دشمنی کا پہلا باب کھلا۔ مکہ کا سیاسی اور سماجی مرکز تھا دار الندوہ۔ یہاں قریش کے بزرگ، سردار اور ڈیسیجن میکرز بیٹھ کر ہر امپورٹنٹ مسئلہ ڈسکس کرتے تھے۔ ابو جہل نے مشورہ بلایا۔ موجود افراد میں یہ نامور لوگ تھے: ابو سفیان بنی امیہ کا سردار، عتبہ ابن ربیعہ، شیبہ ابن ربیعہ، ولید بن مغیرہ، امیہ بن خلف، اسود بن مطمب اور ابو لہب جس کی آنکھوں میں غصہ اب بھی جل رہا تھا۔ ابو جہل نے کہا، ہم نے محمد کو بچپن سے دیکھا ہے، سچا، امین، کبھی جھوٹ نہیں بولا، مگر اب وہ کہہ رہا ہے کہ سب ایک اللہ کی عبادت کریں اور ہمارے بزرگوں کے دیوتا جھوٹ ہیں۔ اگر ہم نے اس دعوت کو آج نہ روکا تو کل ہمارا زندگی بھر کا نظام ٹوٹ جائے گا۔ عتبہ نے کہا، محمد پاگل ہے، جادوگر ہے یا شاعر ہے؟ آخر ہم لوگوں کو کیا بتا کر روکیں گے؟ ولید بن مغیرہ نے جواب دیا، نہیں، محمد جھوٹ نہیں بولتا، نہ وہ شاعر ہے نہ مجنون۔ جو وہ پڑھ کر سناتا ہے اس میں ایک نور ہے جو انسان کے دل کو ہلا دیتا ہے۔ یہ الفاظ سن کر سب سوچ میں پڑ گئے، ایک لمحے کے لیے چپ چاپ۔ پھر ابو جہل نے کہا، ہم سچ نہیں ڈھونڈ رہے، ہم اپنی قوم، اپنے مذہب اور اپنے باپ دادا کے نام کی حفاظت کر رہے ہیں۔ مشورہ یہاں تک پہنچا کہ نہ محمد کو قتل کریں کیونکہ بنی ہاشم بدلہ لیں گے، نہ صرف اسے چھوڑ دیں کیونکہ پھر لوگ اسلام میں داخل ہو جائیں گے۔ سب سے بہتر طریقہ ہے پروپیگنڈا، الزام، افواہ، کیریکٹر اسیسینیشن۔ نمبر 1، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر کہا گیا، وہ نئے طرح کا کلام بولتا ہے، یہ شاعری ہے۔ نمبر 2، کسی نے کہا وہ کہیں سے جادو سیکھ کر آیا ہے اور انہوں نے قرآن کو جادو کہنا شروع کر دیا، یہ لفظ لوگوں کو ماں باپ سے جدا کر دیتا ہے۔ نمبر 3، کسی نے کہا مجنون ہے، جن کا اثر ہے۔ نمبر 4، بازاروں، مکہ کے راستوں، حج کے قافلے کے ساتھ لوگوں کو روکا جانے لگا، اس آدمی سے بات مت کرنا، وہ تمہارا دماغ بدل دے گا۔ مگر جتنا وہ روک رہے تھے اتنا ہی لوگوں کا دل بے چین ہو رہا تھا۔ آخر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہلاتا کیا ہے؟ اس دور میں کچھ نئے لوگ ایمان لانے لگے، کیونکہ جب قریش کسی چیز کو شیڈی، ڈینجرس منع کر دیتے، لوگوں کا دل اور زیادہ اس طرف کھنچتا۔ پہلے یہ لوگ ایمان لائے: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریبی دوست، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا، پہلی محبت اور پہلی مومنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ، 10 سال کا بچہ مگر دل کا نور، زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ، اور کچھ غریب مظلوم لوگ، بلال، عمار، یاسر، سمیہ رضی اللہ عنہم۔ یہ لوگ چھپ کر نماز پڑھتے، گھروں کے کونوں میں قرآن سنتے، راتوں کو ستاروں کے نیچے اللہ کا ذکر کرتے۔ اسلام اب صرف ایک خیال نہیں، ایک زندہ موومنٹ بن رہا تھا۔ جب قریش نے الزام لگائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پلٹ کر جواب نہیں دیا۔ جب ابو لہب نے گالی دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر کے پاس سے گزرتے ہوئے بھی سلام کرنا نہیں چھوڑا۔ جب کسی نے کہا، اگر تم سچے نبی ہو تو سورج 2 حصوں میں تقسیم کر کے دکھاؤ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میرے رب نے جو کہا کرنا ہے وہ کرے گا، میں اپنی مرضی سے معجزہ لا کر نہیں دکھا سکتا۔ جب قریش نے دیکھا کہ نہ تو پروپیگنڈا کام کر رہا ہے نہ لوگوں کی سوچ رک رہی ہے، تو انہوں نے تشدد یعنی ظلم کا راستہ اختیار کیا، اور اس نئے باب میں سب سے زیادہ مصیبت کا نشانہ بنے غریب، کمزور اور غلام لوگ جو ایمان لا چکے تھے۔ بلال حبشی، جو حضرت امیہ بن خلف کا غلام تھا، انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو قریش کا غصہ پھٹ پڑا۔ امیہ نے انہیں دھوپ میں لٹا کر گرم پتھر سے ان کی چھاتی کو دبایا تاکہ وہ محمد کو چھوڑ دیں۔ لوگ کہتے، بول، لات و عزا کو مان لے، مگر ان کے لبوں پر صرف ایک لفظ ہوتا، احد، احد۔
یعنی اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ اس منظر کو دیکھ کر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دل رو پڑا۔ انہوں نے امیہ کو پیسہ دیا اور بلال کو خرید کر آزاد کر دیا۔ یاسر بوڑھے آدمی، ان کی بیوی سمیہ بنت خیاط اور ان کا بیٹا عمار ابن یاسر تینوں نے اسلام قبول کیا۔ ابو جہل ان کے قبیلے کا سردار تھا۔ وہ ان لوگوں کو گرم ریت پر کھڑا کرتا اور ان کے جسم پر تیز نسلوں سے مار لگائی جاتی، مگر وہ صبر کرتے۔ ایک دن ابو جہل نے حد سے بڑھ کر سمیہ رضی اللہ عنہا کے جسم پر بھالا گھونپا اور وہ اسلام کی پہلی شہید بنی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے گھر کے پاس جا کر کہا، صبر رہو، آل یاسر، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے۔ ابو بکر نے اپنے پیسوں سے صرف اسلام نہیں بلکہ مسلمانوں کی زندگی خریدی۔ انہوں نے